अस्सलाम वालेकुम। खलीज न्यूज़ इस्लामाबाद से फौजिया कुसुम राना। आज का एपिसोड खलीज के मेहमान में बहुत ही ख़ास है क्योंकि ख़ास शख्सियत को हमने आज मदऊ किया है अपने स्टूडियोज़ में। बहुत मसरूफ़ शख्सियत, उनकी इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपना कीमती वक्त दिया, तशरीफ़ लाए। तंबाकू नोशी, और अगर मैं एड्स की बात करूँ तो इस तरह के एड्स आते हैं कि शायद जो बच्चे हैं वो ज़्यादा इनकरेज होते हैं। रोकने की बात तो होती है, कानून साजी की भी, सिगरेट नहीं मिलेंगे, पैकिंग ऐसी कर दी जाए, तस्वीरें ऐसी लगा दी जाएं, लेकिन फ़र्क नहीं पड़ता। अगर हम हर साल देखें तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं, ऐसे नौजवान तबका है जो कि तंबाकू नोशी की जब हम आदत की बात करते हैं तो वो अपनाना शुरू कर देते हैं। डॉक्टर मिनहाजुस सिराज हमारे साथ मौजूद हैं। इंसदादे तंबाकू नोशी की जब हम बात करते हैं तो उसके सफ़ीर माने जाते हैं। आपका बेइंतहा इस पे काम है, उनको स्टूडियोज़ में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। तंबाकू नोशी, क्या ये नशा है, आदत है, या स्टाइल है, फैशन है? तंबाकू नोशी जो है बेसिकली एक नशा है, इसलिए कि जो इसमें केमिकल है निकोटीन, वो बेसिकली एक पेन किलर केमिकल है। दुनिया में जो है वो मिग्रेन की इलाज के लिए मुतारफ़ कराया गया था। ठीक। लेकिन ये चीज़ें जितने भी पेन किलर केमिकल्स हैं वो जिनकी हर्बल ओरिजिन है, जो कि प्लांट्स से निकलते हैं, उनमें ये खासियत ज़रूर होती है कि वो एडिक्टिव होते हैं, अपने नेचर में नशा आवर होते हैं, और उनका इस्तेमाल जो है वो आपको एक दफ़ा अगर आराम दे दे तो अगर आप उनको दोबारा इस्तेमाल करें तो आपको उनकी ज़्यादा मकदार में वो असर लेने के लिए चाहिए होती है, और कुछ अरसे के बाद आप उनके आदी हो जाते हैं। फिर उसकी मैक्सिमम तादाद भी जो है वो आपको उतना असर नहीं करती, या आपको उससे ज़्यादा मकदार की ज़रूरत होती है। हम जब अगर अपने अर्ली यूथ में तंबाकू नोशी शुरू कर देते हैं तो उसके बाद चूँकि हमारा दिमाग जो है उसके जितने हाई कोग्निटिव जो हमारी सोच बचार के चीज़ें हैं वो सारी की सारी इस जहर की आदी हो जाती हैं। तो जब तक हमारे ब्लड में और हमारे जो दिमाग को पहुंचने वाली खून की सप्लाई है उसमें निकोटीन का लेवल एक ख़ास सैचुरेशन लेवल तक नहीं आता, उस वक्त तक निकोटीन का आदी शख्स या जो सिगरेट नोशी रेगुलर कर रहा है वो अपना कोई भी जिस्मानी या जहनी काम पूरी तरह नहीं कर सकता। डॉक्टर साहब, कितना अरसा होता है कि तंबाकू नोशी नौजवान या कोई भी करता है तो उसको मुख्तलिफ बीमारियां या परेशानियां नफ्सियाती और जिस्मानी जो है वो लाहक होना शुरू हो जाती हैं? लेकिन जो बीमारियां लाहक होने की चीज़ है वो बेसिकली एक तो नशे का आदी होना, जो निकोटीन इटसेल्फ जो तंबाकू के पत्ते में जो केमिकल है जी, उससे तो फ़ौरन जो है वो नशा शुरू हो जाता है, चाहे आपने एक या दो सिगरेट ही पिए हों, आपको उसकी तलब जो है वो दोबारा होनी शुरू हो जाती है। बीमारियों के लगने का जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा इसके नशे से या एडिक्शन से डिफरेंट है। ठीक है। और उसकी वजह जो है वो तंबाकू के पत्ते में डाले गए वो केमिकल्स हैं जो कि टोबैको इंडस्ट्री आपके तंबाकू के पत्ते के नशे को ज़्यादा मकदार में आपके जिस्म में पहुंचाने के लिए या उसकी जो तुर्शी और तलखी है उसको कम करने के लिए उसमें वो फ्लेवर्स की सूरत में या इस तरह के दूसरे केमिकल्स की सूरत में, और या फिर ऐसे केमिकल्स के जो कि उस पत्ते को, रोस्टेड पत्ते के जलने की स्पीड को कम कर सकें। तो ये सारे के सारे केमिकल्स उसमें टोबैको इंडस्ट्री जो है वो खुद डालती है एडिक्शन के लिए भी, आदी बनाने के लिए। तो डॉक्टर मिनहाज, एक फैशन है, शीशा कुछ नहीं कहता, ई सिगरेट एक स्टाइल बनता जा रहा है, बच्चे बच्चियां, अभी यूनिवर्सिटीज़ में भी ये तासुर पाया जाता है। तो आप क्या समझते हैं, क्या कोई नशे की इस किस्म की कोई किस्म जो कि तंबाकू नोशी ही उसका आप कह लें कि उसके इंग्रेडिएंट्स वही होते हैं, तो क्या किसी तरह की कोई चीज़ महफूज है? कुछ लोग चकमा भी देते हैं। ये बिल्कुल देखें, जो तो शीशा है, शीशा पीना तो 1 घंटे का शीशा स्मोकिंग का जो सेशन है वो आपको 200 सिगरेट के धुएं के बराबर जो है टार और दूसरे केमिकल्स आपके जिस्म में उतारने का सबब बनता है। ठीक। और शीशा के इतने ही ज़्यादा मोहलिक होने की वजह से हमारे मुल्क में सुप्रीम कोर्ट ने शीशा स्मोकिंग के ऊपर या शीशा की जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं, चाहे वो उसके फ्लेवर्स हैं, चाहे वो हुक्का है या जो भी है, उसकी पाकिस्तान में जो है कमर्शियल सेल पे पाबंदी लगा दी। और इस वक्त अगर मार्केट में किसी जगह पे शीशा आपको मिलता है इस्तेमाल के लिए, या उसकी कोई भी प्रोडक्ट मिलती है, या आपको किसी रेस्टोरेंट में या कहीं शीशा ऑफर किया जाता है, तो वो कतई गैर कानूनी है। इसके अलावा जो लेटेस्ट जो अब ट्रेंड है बड़े शहरों में हमारे इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट्स की शक्ल में,
اس میں بھی بیسیکلی جو کیمیکل ہے وہ نکوٹین ہی ہے، اور چونکہ وہ نکوٹین ایک سولوشن ہوتا ہے جس کو آپ پف لینے پہ اس کے اندر بیٹری کی وجہ سے اس میں ہیٹ پیدا ہوتی ہے، اور آپ اس کا دھواں بھی جو ہے وہ کرتے ہیں، انہیل کرتے ہیں، یا ویپر اس کے جو ہیں بخارات جو بنتے ہیں آپ ان کو اپنے جسم میں لے جاتے ہیں، تو وہ بھی جو ہے اتنے ہی نقصان دہ ہیں جتنا کہ ایک عام سگریٹ۔ اور اس میں چونکہ ایک محلول اچھا خاصا کنسنٹریٹڈ ڈالا جاتا ہے تو وہ آپ کو نکوٹین پوائزننگ بھی کر سکتا ہے کہ آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ آپ نے کتنی مقدار میں نکوٹین اپنے جسم میں ڈال لی۔ پھر اس کے علاوہ چونکہ یہ الیکٹرانک ڈیوائس ہے، یہ آپ کے منہ میں پھٹ سکتی ہے، آپ کو جو ہے وہ زخمی کر سکتی ہے، اور خاص طور پہ جب اس کے اندر جو سولوشن ڈالے جاتے ہیں گلائسول وغیرہ اور اس طرح کے دوسرے کیمیکلز جو کہ اس کے ویپرز بننے کو اور اس کو انہیل ہونے کو پروسیس کو تیز کرنے کے لیے، ان کی وجہ سے پھیپھڑوں کی بہت ساری بیماریاں جو ہیں وہ لگتی ہیں، اور ہمارے دنیا کے بہت سارے ترقی یافتہ ملک جو ہیں خاص طور پہ امریکہ اور فرانس وغیرہ، وہاں پہ بہت سارے لوگ جو ہیں اس کی وجہ سے ہلاک ہوئے ہیں پھیپھڑوں کی لگنے والی، جس کو ہم جو ہے ای والی کے نام سے ہم اس کو ٹرم دیتے ہیں کہ الیکٹرانک سگریٹس اور ویپر انڈیوس جو ہے وہ ایسوسیٹڈ لنگ انجریز جو ہیں، جس کی وجہ سے لوگ جو ہے موت کے منہ میں بڑی جلدی چلے جاتے ہیں۔ تو ڈاکٹر منہاج، نئی چیزیں، نئے ٹرینڈز جیسے الیکٹرانک سگریٹ ہے متعارف کروا دیے جاتے ہیں بچوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے، ابھی وہ ایک تھیلی سی متعارف کروائی گئی ہے، وہ اس میں نور جہاں کے اگر گانے کر کے اٹریکٹ کیا جا رہا ہے ینگسٹرز کو، کوئی اسے نسوار کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں قانون سازی کی کیا اہمیت ہے اور کیوں نہیں روک پاتے؟ نئے جو ٹرینڈز آتے ہیں، نئی چیزیں آ رہی، ان کو ہم کیوں نہیں روک پا رہے؟ لیکن تمباکو کی جو ٹریڈ ہے یا انڈسٹری ہے وہ ایک پرماننٹ ایوالونگ انڈسٹری ہے جی۔ جس طرح جو ملک ہمارے جو ہیں خاص طور پر جو ترقی پذیر ملک ہیں جن میں قانون کی امپلیمنٹیشن تھوڑی سی کمزور ہے، وہاں پہ یہ ٹوبیکو انڈسٹری جو ہے وہ اپنے کلائنٹس کو زیادہ بڑھانے کے لیے اور اپنے پروفٹ زیادہ کرنے کے لیے مختلف ہیلے بہانے جو ہم استعمال کرتے ہیں۔ اس وقت ہم ایک جو کوشش کرتے ہیں گورنمنٹ لیول پہ کہ ہم اسموک فری سٹیز کی اور اسموک فری ایریاز کی، کہ تاکہ آپ کے سگریٹ کا چھوڑا ہوا دھواں ان لوگوں کو ڈیمیج نہ کر سکے جو کہ آپ مجبور ہیں آپ کے سیکنڈ ہینڈ اسموک کو انہیل کرنے میں۔ تو جو ہماری انڈسٹری ہے ٹوبیکو انڈسٹری، اس نے لوگوں کو چکر دینے کے لیے اسموک فری ورلڈ کے نام سے ایک انیشیٹو شروع کر لیا، ٹھیک، اور اس میں وہ ہم جو ہیں وہ صرف اور صرف الیکٹرانک سگریٹس کو پروموٹ کرتے ہیں، کیونکہ ان کو یہ اندازہ ہے کہ جہاں بڑے بڑے ملکوں نے اپنی جورسڈکشن میں جو ہے تمباکو کی کاشت پہ پابندیاں لگا دی، قوانین سخت کر دیے، اس کی امپورٹ ایکسپورٹ جو ہے وہ زیادہ آپ نے ٹرکی کر دی، تو وہ اب سارے کے سارے ان چیزوں کو سوئچ اوور کرنا چاہتے ہیں کہ ہم الیکٹرانک سگریٹس کی طرف چلے جائیں، اور جنرلی کنسیپٹ یہ دیا جاتا ہے کہ الیکٹرانک سگریٹ جو ہے وہ آپ کو ایک عام سگریٹ کی عادت سے چھڑانے کے لیے بنایا گیا ہے تاکہ آپ عام سگریٹ نہ پئیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ الیکٹرانک سگریٹس بھی اتنے ہی مہلک ہیں، اتنے ہی جو ہے وہ نقصان دہ ہیں جتنا کہ ایک عام سگریٹ ہے، اور یہ آپ کی جو سیزیشن ہے یا جو آپ کہہ لیں کہ آپ کو سگریٹ عام سگریٹ سے جان چھڑانے کی عادت ہے، اس میں آپ کو کوئی مدد نہیں کرتے، آپ ایک برائی سے نکل کے دوسری اس سے بڑی برائی میں آپ پڑ جاتے ہیں۔ تو کوئی جینڈر اسٹیٹسٹکس بھی ہیں کہ خواتین کو شاید ان کو اچھا نہیں سمجھا جاتا، یا ان کے بھی جسمانی طور پر اسی طرح سے اس کے مہلک اثرات ہیں، کیونکہ ہم اسٹیریو ٹائپنگ اور متس کی وجہ سے ڈفرینٹ لینزز سے دیکھتے ہیں، تو اس حوالے سے بتائیے گا۔ تمباکو نوشی کے حوالے سے متس کی جو بات ہے اس میں جینڈر بائس تو کوئی نہیں ہے، استعمال کے حساب سے ضرور ہے کہ ظاہر ہے ہماری سوسائٹی میں جو خواتین کی سگریٹ نوشی جو ہے وہ اس کو اچھی نظر سے عام طور پر نہیں دیکھا جاتا، لیکن دوسری طرف ٹوبیکو انڈسٹری جو ہے وہ خواتین کو مطلب جو ہے اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کے لیے ان کے ڈریسز کے رنگ سے میچ کرتے سگریٹس، ان کے لیے سلم جو ہے سگریٹس یا اس طرح کی چیزیں وہ لے کے آتی ہے مارکیٹ میں کہ جس کو آپ ایز اے وینٹی کے طور پہ آپ استعمال کر سکیں، لائک اگر آپ کی جو ہیں انگلیاں زیادہ خوبصورت نہیں ہیں تو آپ کے ہاتھ میں سلم سگریٹ پکڑا ہوا ہے جو آپ کو زیادہ خوبصورت ٹچ دے گا، اور اسی طرح کی بہت ساری چیزیں، یا آپ کے کلر سے جو ہے پرس سے میچ کرتا ہوا سگریٹ کی ڈبی۔ ہمارے ملک میں بڑے شہروں میں تو خواتین کی اچھی خاصی جو ہے پرسنٹیج ہے جو کہ اسموکنگ کرتی ہیں، اور اس کو وومن امپاورمنٹ کے نام سے جو ہے وہ آپ تشبیہ دی جاتی ہے، لیکن ایسا ہے نہیں۔ انڈسٹری جو ہے وہ صرف ان لوگوں کو ہٹ کرتی ہے جو کہ کمزور سیگمنٹ ہوتے ہیں سوسائٹی کے، فار ایگزامپل جو غریب لوگ ہیں، یا جو کہ
جن کے پاس نوکری نہیں ہے, جو کہنے کہ اگر آپ پریشان ہیں, سکون کی تلاش میں ہیں, حالانکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے. اگر ایک مزدور آپ سے یہ کہتا ہے کہ جی میں ذرا سوٹا لا لوں جی آ کے پھر بوری چکنا, تو شاید عام لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی انرجی ڈرنک ہے جس کی وجہ سے اس میں طاقت آ جاتی ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے. اس کے جو فزیکل ایکٹیویٹی ہے, اس کے دماغ کی جو ول پاور ہے, وہ ساری کی ساری نکوٹین اور دوسرے کیمیکل پہ ڈیپینڈنٹ ہے. جب تک وہ سیچوریشن پوری نہیں ہوگی وہ اپنی فزیکل ایکٹیویٹی پوری کر نہیں سکے. تو ڈاکٹر منہاج, جو چھوڑنا چاہتے ہیں, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو یہ پرسیو کر چکے ہوتے ہیں یہ ہمارے لیے نقصان دہ ہے, لیکن چھٹکارا نہیں حاصل کر پاتے. کیا کوئی فزیکل ایکسرسائز آپ سجیسٹ کریں گے ول پاور کے ساتھ ساتھ؟ کیا ایسا ہونا چاہیے کہ وہ اس لعنت سے کہہ لیں چھٹکارا پا سکیں؟ سگریٹ چھوڑنے کا تو جو ہے ارادہ وہی لوگ کرتے ہیں جن کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ ان کے نقصانات جو ہیں وہ اس کو ڈیمیج کر رہے ہیں. اور اس میں نقصان جتنے بھی ہیں سگریٹ نوشی کے, وہ صرف اور صرف صحت کے حوالے سے نہیں ہیں, وہ معاشی طور پہ بھی ہیں. ایک عام ہمارے ملک کا جو آپ کہہ لیں کہ سٹیزن ہیں ہم لوور مڈل کلاس کے, جو پروپورشن ہماری سب سے زیادہ ہے, وہ اپنی تنخواہ کا تقریباً 3 سے 4% حصہ اس پروڈکٹ کو خریدنے میں لگاتے ہیں. اور ظاہر ہے وہ پیسہ جو ہے اس کے بجائے وہ اپنے گھر میں کوئی اچھی چیز لا سکتے ہیں, کوئی سبزیاں پھل لا سکتے ہیں. پھر اس کے بعد جب وہ اس سے لگنے والی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں, جب اگر آپ نے 12-14 سال کی عمر میں سگریٹ نوشی شروع کی ہے تو آپ کو 12-15 سال کے بعد 28-30 سال کی عمر میں جب آپ کی پیک جوانی کا ٹائم ہے اور آپ کی میکسیمم فزیکل ایکٹیویٹی آپ کو چاہیے, اور اس وقت تک آپ کی شادی ہو چکی ہے, آپ کے 2 بچے ہیں, آپ کے چھوٹے بہن بھائی آپ پہ ڈیپینڈنٹ ہیں, آپ کے بوڑھے ماں باپ جو ہیں وہ بھی گھر میں آپ کے ذمہ داری ہیں, اس وقت آپ سگریٹ نوشی سے لگنے والی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں. اور آپ کی انکم کا 12 سے 15% حصہ اپنی صحت کے حصول کے لیے دوبارہ گزر جاتا ہے. تو یہ اکنامیکلی بھی ڈیمیجنگ ہے. یہ ساری چیزیں اگر آپ ریئلائز کرتے ہیں اور آپ اپنا علاج کرنا چاہتے ہیں, اس سے جان چھڑانا چاہتے ہیں, تو اس میں سب سے پہلے تو جو ہے وہ چیزیں یہ کہ اب وہ جو طلب ہوتی ہے سگریٹ کی, وہ میکسیمم سب سے زیادہ جو کریونگ ہے وہ کہ آپ کے ہاتھ میں کچھ چیز ہونی چاہیے. اچھا ٹھیک ہے, یہ ایک اچھی ٹپ آپ دے رہے ہیں, اس کو آپ اپنے منہ تک لے جائیں. ٹھیک ہے, تو موسٹلی اس میں آپ اس کو ریپلیس کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو جو ہے وہ فیل زیادہ ہوتی ہے تو آپ ہلکا پھلکا پانی پینے کی جو ہے زیادہ کر کے, اور سب سے زیادہ جو ہم کہتے ہیں کہ آپ ایسی جگہوں پہ نہ جائیں کہ جہاں پہ آپ کے دوست سگریٹ پیتے ہیں, جن کے ساتھ آپ بیٹھ کر ریگولر پیتے ہیں, ان جگہوں کو اوائڈ کریں. پھر اگر آپ کے جو ہے مزاج میں چڑچڑاپن یا اس طرح کی چیزیں شروع ہو جاتی ہیں اس کو چھوڑنے کی وجہ سے, تو اس کے لیے پھر آپ ہم سے رجوع کر سکتے ہیں. اور اس کے لیے ہمارے جو ہیں ٹوبیکو سجیشن کلینکس ہیں. اس وقت گورنمنٹ نے اسلام آباد میں بھی 2 ہیں گورنمنٹ سیکٹر میں, اور ایک ابھی ریسنٹلی پچھلے مہینے ہم نے ایک پرائیویٹ سیکٹر میں بھی ایک لانچ کی ہے جو کہ اسلام آباد ڈائبٹیز سینٹر کے ساتھ. تو ڈاکٹر صاحب بہت مہنگے ہیں, ایک عام بندہ افورڈ کر سکتا ہے وہ؟ دیکھیں آج سے کوئی تقریباً 5 سال پہلے تک یہ چیزیں مہنگی تھیں. ٹھیک. جو نکوٹین ریپلیسمنٹ تھراپیز تھیں ان میں جو چاکلیٹ گمز وغیرہ اور نکوٹین پیچز اور اس طرح کی دوسری چیزیں تھیں. لیکن ہم نے کوشش کر کے یہ کیا کہ 2017 میں پاکستان گورنمنٹ وزارت صحت نے ان دوائیوں کو ہماری جو ایسینشیل ڈرگ لسٹ ہوتی ہے, جو لائف سیونگ ڈرگز ہیں ہماری, جو جان بچانے والی ادویات کی ایک لسٹ ہوتی ہے, اس میں اس کو شامل کر لیا. اب اس کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ اس کے لیے اب آپ کو پاکستان میں یہ دوائیاں امپورٹ کرنے کے لیے ڈرگ ریگولیشن سے لائسنس لینے کی ضرورت نہیں ہے, اور ان کی اویلیبلٹی بھی جو ہے وہ بہتر ہو گئی ہے, اور مارکیٹ میں آنے کی وجہ سے ان کی پرائس بھی بہت کم ہو گئی. پھر اس کے علاوہ جو ہمارے سینٹرز ہیں وہاں پہ ہمارے ٹرینڈ سائیکولوجسٹ موجود ہیں جو کہ آپ کو پراپرلی آپ کی سائیکو تھراپیز کے حوالے سے بھی آپ کا سیشن کر کے بھی, اور اگر خدا نخواستہ اگر آپ کو اس کے چھوڑنے کی وجہ سے بہت زیادہ کوئی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں تو ان ہاسپٹلز میں آپ کی پراپر کیئر کا بھی علاج ضرور ہے موجود. تو ڈاکٹر منہاج جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ کمزور لوگوں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے, تو اگر میں تھوڑا سا حوالہ دوں, افراد باہم معذوری کا شکار ہیں, ٹرانسجینڈرز ہیں, کچھ ایسے سیگمنٹس ہیں اگر ہماری سوسائٹی کے, تو آپ کی کچھ اسٹڈی ہوگی, کیا کہتے ہیں کہ ان لوگوں میں بھی اسموکنگ کا یا ایڈکشن کا, نشے کا کسی بھی قسم کا ٹرینڈ پایا جاتا ہے, یا عام لوگ زیادہ اس سے وہ اٹریکٹ ہوتے ہیں؟ ساری دنیا میں جو ٹرینڈ ہے وہ ٹوبیکو انڈسٹری ہمیشہ ہی ہماری ویک سیگمنٹس آف دا سوسائٹی کو ٹارگٹ کرتے ہیں. جو پڑھے لکھے لوگ ہیں خاص طور پہ اگر وہ ان کی تعلیم جو ہے وہ ماسٹرز ڈگری یا پی ایچ ڈی والے ہیں, ان میں اسموکرز کی ریشو بہت کم ہے. کچھ لوگ اس میں ہمارے جو کہہ لیں آپ کریٹو آرٹس سے ریلیٹڈ لوگ ہیں
उन लोगों के लिए प्रॉब्लम है कि वो इंडस्ट्री के झांसे में बहुत ज़्यादा जल्दी आ जाते हैं और उनका ख्याल होता है कि हमारी क्रिएटिव राइटिंग या हमारी पेंटिंग और इस तरह की चीज़ें वो शायद उस वक्त तक जो है वो उजागर नहीं होती जब तक हम सिगरेट ना पी लें या स्मोकिंग ना करें। लेकिन उसमें भी उनकी वही गलतफहमी है कि जब तक वो निकोटीन लेवल उनके दिमाग में पूरा नहीं होगा तो वो एक आम इंसान के बराबर परफॉर्म नहीं कर सकेंगे। अगर वो अपनी खुदादाद सलाहियतें इसके बगैर मेरे ख्याल इस्तेमाल करें तो शायद उनके लिए बेहतर होगा। लेकिन बाकी जो हमारे हैं टारगेट इनके यही होते हैं कि जो गरीब लोग हैं, मजदूर लोग हैं, वो इसको ज़्यादा पिएँ और बीमारियां भी ज़ाहिर है उन्हीं को जल्दी लगती हैं क्योंकि इस इंडस्ट्री को अपने क्लाइंट्स चाहिए होते हैं और एक दफ़ा जो इनकी प्रोडक्ट का आदी हो जाता है वो अपनी ज़िंदगी के मतलब जब तक मंतकी इंजाम को नहीं पहुंचता वो इससे जान नहीं छुड़ाता। डॉक्टर साहब, एक आखिरी सवाल आपसे इस नशिस्त का कि स्मोकर्स को इतना अट्रैक्ट ना किया जाए, मीडिया का जो रोल है, अगर हमें हीरो डिप्रेस नजर आता है, हीरोइन से शादी नहीं हो रही, व्हाटएवर कोई भी मसला, नौकरी नहीं है, तो वो दिखाते हैं वो स्मोकिंग कर रहा है और एक डिस्क्लेमर दे देते हैं। अब एक आम सी बात बन चुकी है, तो आप क्या समझते हैं पैमरा इस हवाले से कोई किरदार अदा कर रहा है, गवर्नमेंट क्या कर रही है, कानून साजी उसको इम्प्लीमेंट करने में क्या मुश्किलात हैं, क्योंकि वो जो एक अट्रैक्शन है ना वो क्यों दिखानी बंद नहीं हो रही? जहाँ तक गवर्नमेंट का ताल्लुक है तो हमारा जो सरकारी टेलीविजन चैनल है पाकिस्तान टेलीविजन जी, वो अपना कोई भी ऐसा ड्रामा ऑन एयर नहीं करता जिसमें किसी भी हीरो को या किसी भी किरदार को स्मोकिंग करते दिखाया गया। लेकिन जहाँ हमारे प्राइवेट चैनल्स पे बनने वाली जो हैं चीज़ें उसमें भी हौसला शिकनी तो की जाती है। पैमरा को हम बारहा लिख चुके हैं और पैमरा हमें थोड़ा सा तो अकोमोडेट करता है कि जो हमारे इश्तिहार होते हैं लोगों को सिगरेट नोशी से बचाने के लिए या उसके नुकसानात बताने के लिए, उसके लिए हमें वो एयर टाइम भी देता है। लेकिन ये अब हम सब की जिम्मेदारी है कि हम जो है इश्तिहारात के हवाले से ये है कि इश्तिहार अब इंडस्ट्री का इश्तिहार अब नहीं आता मार्केट। ड्रामा सीन बेसिकली यही है कि इंडस्ट्री जो है वो हमें चक्कर देने के लिए, क्योंकि देखें अब इंडस्ट्री को हमने पहले पॉइंट ऑफ सेल जो होती है जहाँ पे सिगरेट बिकता है उस पर हमने उनको इजाज़त दी कि आप A4 साइज़ का एक वो जो है अपने सिगरेट का पोस्टर लगा लें। A4 साइज़ का हमने बता दिया। इंडस्ट्री ने क्या शुरू किया कि हर पॉइंट ऑफ सेल पे 50 पोस्टर लगाना शुरू कर दिए A4 साइज़। तो अब हमने इस साल जनवरी में जो है वो नया कानून आया था SRO जिसके तहत पॉइंट ऑफ सेल के ऊपर एड्स के ऊपर टोटल पाबंदी लगा दी गई है। उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो पिछले 2 माह से जो है मुख्तलिफ सूबों में जो उनके चीफ सेक्रेटरीज हैं उनके थ्रू और पुलिस के थ्रू शुरू हो चुकी है। इसके अलावा जो हमारे एक्टिविटीज़ हैं उसमें पाकिस्तान में 12 ज़िलों में जो है वो हम लोग काम कर रहे हैं और जो कि स्मोक फ्री सिटीज़ हैं और जिसमें इस्लामाबाद के अलावा जो है पंजाब के 5 ज़िले हैं, लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट, फैसलाबाद, रावलपिंडी, और इस साल मार्च में जो हमने शुरू किया था वो कराची के 6 ज़िलों में। तो अब इन शहरों को हम स्मोक फ्री सिटीज़ बनाने के हवाले से काम कर रहे हैं। इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर 278 गवर्नमेंट की और प्राइवेट सेक्टर की एस्टेब्लिशमेंट्स ऐसी हैं कि जो टोटली स्मोक फ्री हैं और उसमें हमारे इस्लामाबाद के ब्लू एरिया की जितनी हाई राइज बिल्डिंग्स हैं, आप सेंटोरस से लेकर जो है सेक्रेटेरिएट तक, वो सारी की सारी बिल्डिंग स्मोक फ्री हैं। तो ये इकदाम तो हम कर रहे हैं। इश्तिहारात अब आपको टीवी के ऊपर, अखबारात में तो सिगरेट के हवाले से बिल्कुल नहीं नजर आते। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर मिनहाज सिराज हमसे गुफ्तगू कर रहे थे तंबाकू नोशी के नुकसानात के हवाले से, कौन सा तबका जो है इससे ज्यादा मुतासिर होता है, इसके नुकसानात क्या हैं, आप इससे बच भी सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप इस लत में पड़ चुके हैं और आपने स्मोकिंग शुरू कर दिया है तो आप छोड़ नहीं सकते। बहुत मुफीद बातें हम आपके लिए आज लेकर आए थे। खलीज के मेहमान में खसूसी नशिस्त हमने की डॉक्टर मिनहाज सिराज के साथ, और तंबाकू नोशी के नुकसानात समेत दीगर क्या तदबीरें हो सकती हैं और हुकूमत क्या कर रही है, आपने इन हवालों से जाना। इसी के साथ फौजा कसम राना को इजाजत दीजिए। सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पर हमारा चैनल खलीज न्यूज़।